يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ. الصلاة والسلام علیک یا سیدی یا نبی اللہ وعلی آلک و اصحابک یا سیدی یا نور اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بہت عزیز، کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک ہیں آپ؟ کا ہوش عالم قادری ایک مرتبہ پھر آپ کو خوش آمدید کرتا ہے. ہاں تو ویوز، آج جو آپ کے لیے ریسیپی لے کے آئے ہیں اس کا نام ہے توا دل کلیجی دیسی گھی کے ساتھ. تو ویوز، آپ کو بتاتے ہیں کہ میں کون سی. ہاں تو ویوز، یہ دیکھیں ہم نے ایک پہیا کلیجی اور دل لیے ہیں. مرغے کی کلیجی ہے اور مرغے کا ہی دل ہے. اور یہ ہم نے دو عدد ٹماٹر لیے ہیں جسے ہم نے چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں میں کر لیا ہے. اور یہ ہم نے دو عدد سبز مرچ لی ہیں. اور یہ ہم نے دیسی گھی لیا ہے اس میں ضرورت. اور یہ ہم نے ادرک کا پیسٹ اور لہسن کا پیسٹ لیا ہے ایک ایک چمچ. اور یہ ہم نے ایک عدد لیمن لیا ہے جس کا ہم نے رس نکال لیا ہے. اور یہ ہم نے دو عدد پیاز لیے ہیں جسے ہم نے چوپ کر لیا ہے. اور یہ حسب ضرورت ہم نے سبز دھنیا لیا ہے. آدھا چمچ ہم نے سرخ مرچ کا لیا ہے اور آدھا چمچ ہم نے ہلدی کا پاؤڈر لیا ہے. حسب ضرورت ہم نے نمک لیا ہے. اور یہ آدھا چمچ ہم نے گرم مسالے کا لیا ہے اور آدھا چمچ ہم نے سوکھا دھنیا کا لیا ہے. تو آئیں ویوز، آپ کو بتاتے ہیں توا دل کلیجی دیسی گھی کے ساتھ کیسے بنتی ہیں. تو ویوز، یہ ہم نے املی سوس لی ہے اس کا ایک چمچ استعمال کریں گے. یہ ہم نے چلی سوس لی ہے اس کا ایک چمچ استعمال کریں گے. اور یہ ہم نے سویا سوس لی ہے اس کا ہم آدھا چمچ استعمال. ہاں تو یہ دیکھیں، ہم نے چولہا جلا لیا ہے اور توا ہمارا جو ہے گرم ہو چکا ہے. اب ہم اس میں دیسی گھی ایڈ کریں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں ہم نے دیسی گھی ڈال دیا ہے. اب ہم اس کو ایک آدھے منٹ کے لیے گرم ہونے دیں گے. اب ہم پیاز ایڈ کریں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب ہم اس میں ادرک کا پیسٹ ایڈ کریں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اور لہسن کا پیسٹ ایڈ کریں گے. اب ہم اس کو اچھی طرح سے فرائی کر لیں گے. ہاں تو یہ دیکھیں، ہمارا جو پیاز ہے ہلکا براؤن ہو چکا ہے. اب ہم اس میں ٹماٹر ایڈ کریں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب ہم اس کو اچھی طرح سے بھون لیں گے. ہاں تو ویوز، اب ہم اس میں مسالہ ایڈ کریں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیسے ہم نے مسالے ڈال دیے ہیں، اب ہم اس کو اچھی طرح سے تقریباً 3 سے 4 منٹ کے لیے بھونیں گے. اب ہم اس میں املی سوس ایڈ کریں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب ہم اس میں چلی سوس ایڈ کریں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ ویوز، اس کے ساتھ بہت ہی زبردست ذائقہ آتا ہے اور بہت ہی زبردست دل کلیجی تیار ہوتا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ ہم نے سویا سوس لیا ہے. اب ہم اس کو اچھی طرح سے فرائی کر لیں گے. ہاں تو ویوز، یہ دیکھیں، ہمارا جو دل کلیجی کا مسالہ ہے وہ زبردست فرائی ہو چکا ہے. اب ہم اس میں دل کلیجی ایڈ کریں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. توا دل کلیجی جو کہ بہت ہی زبردست اور بہترین تیار ہو چکی ہیں، ہو رہی ہیں. تو ویوز، اب یہ دیکھیں، ہم نے دل کلیجی ایڈ کر دی ہیں
اب ہم اس کو اچھی طرح سے پکائیں گے۔ ہاں تو ویو، یہ دیکھیں ہماری توا دل کلیجی، جو کہ دیسی گھی کے ساتھ بہت ہی زبردست تیار ہو رہی ہیں۔ تیاری کے آخری مراحل میں داخل ہو چکی ہیں۔ تو ویوز، آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک کر دیجیے گا، شیئر کر دیجیے گا اور سبسکرائب کر دیجیے گا۔ اور میرے چینل پر آنے والے نئے ویوز سے میری گزارش ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں اور آئیکن بٹن کو دبا دیں۔ ہاں تو ویوز، اب ہم اس میں لیمن کا جوس ایڈ کریں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ماشاء اللہ بہت ہی زبردست ہماری توا دل کلیجی دیسی گھی کے ساتھ تیار ہو رہی ہیں۔ ماشاء اللہ کتنی زبردست خوشبو آ رہی ہیں، سبحان اللہ، الحمدللہ۔ اب ہم اس میں سبز مرچ ایڈ کریں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ماشاء اللہ بہت ہی زبردست اور دل فریب خوشبو آ رہی ہیں، ماشاء اللہ کیا بات ہے۔ یہ دیکھیں ویوز، جو گھی ہے وہ مسالے نے چھوڑ دیا ہے۔ یہ دیکھیں، یہ دیکھیں، اس سے پتہ چلتا ہے کہ ہماری توا دل کلیجی دیسی گھی کے ساتھ تیار ہو چکی ہیں۔ اب ہم اس کو ڈش آؤٹ کریں گے۔ ہاں تو ویو، یہ دیکھیں ہمارا توا دل کلیجی دیسی گھی کے ساتھ بہت ہی زبردست ڈش تیار ہو چکی ہیں۔ تو ویوز، اپنے ہوسٹ شہزاد احمد قادری کو اگلی ریسپی تک آنے تک اجازت دے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو تندرستی عطا فرمائے، صحت عطا فرمائے۔ بہت ساری دعاؤں میں اپنے ہوسٹ شہزاد احمد قادری کو یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، جزاک اللہ خیرا۔ حبیب سلام علیک، صلوات اللہ علیک، یا نبی سلام علیک، یا رسول سلام علیک، یا حبیب سلام